बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के इज्तिमा में सवालात पूछने के लिए दुनिया लोग तशरीफ लाते हैं और इनसे ऐसे सवालात करते हैं जो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं होते। कुछ लोग बहुत पेचीदा सवाल करते हैं ताकि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इसका जवाब ना दे सके, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब तमाम सवालों के जवाब बहुत खूबसूरत अंदाज में देते हैं। ऐसा ही एक सवाल इस ईसाई ने किया। इस ईसाई ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से सवाल किया कि मेरा नाम जोसेफ है, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि क्यों मुसलमान मर्दों को 4 शादियों की इजाजत है, और दूसरा सवाल ये है कि आप कैसे साबित कर सकते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर नहीं चढ़ाया गया। दोस्तों, वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो को एंड तक देखकर ही आप इसे अच्छे से समझ सकेंगे। ये वीडियो आपकी आसानी के लिए इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है ताकि आपको समझने में आसानी हो। दोस्तों, आप हमें कमेंट के जरिए बता सकते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की कौन सी वीडियो को आप उर्दू में तर्जमा करके देखना चाहते हैं। हम आपके लिए उस वीडियो को उर्दू में ट्रांसलेट करेंगे। दोस्तों, वीडियो के आखिर में हम आपसे सवाल करते हैं जिसका जवाब आपने कमेंट के जरिए देना होता है। अच्छे कमेंट में जवाब दें ताकि लोग उन कमेंट को पढ़ सकें और उनसे सबक हासिल कर सकें। तो वक्त जाया किए बगैर बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल को दोहराते हुए जवाब देना शुरू किया और कहा, सिर्फ कुरान ही एक मजहबी किताब है जो कहती है सिर्फ एक मर्तबा शादी करो। आप बाइबल, विदास, महाभारत पढ़ लें। कुरान के अलावा कोई भी मजहबी किताब ये नहीं कहती कि एक मर्तबा शादी करो। अगर आपने रामायण पढ़ी है तो उसमें लिखा है कि श्री राम के वालिद की 1 से ज्यादा बीवियां थीं। महाभारत के मुताबिक श्री कृष्ण की 16,108 बीवियां थी। तो अगर श्री कृष्ण की 16,108 बीवियां हो सकती हैं तो क्यों एक मुस्लिम की ज्यादा से ज्यादा 4 बीवियां नहीं हो सकती। अगर आप पुराना अहदनामा पढ़ें तो इसके मुताबिक सुलेमान अलैहिस्सलाम की 700 और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 3 बीवियां थी। तो पुराने और नए अहदनामे के मुताबिक आप जितनी चाहे शादियां कर सकते हैं। तो हिंदुइज्म, ईसाईयत और जोडाइज्म के मुताबिक आप जितनी चाहे शादियां कर सकते हैं। ये बाद में हुआ जब चर्च ने पाबंदी लगाई कि ईसाइयों को एक शादी करनी चाहिए। इसी तरह यहूदियों ने किया, उन्होंने भी कानून बनाया कि यहूदी को सिर्फ एक शादी करनी चाहिए, जबकि पहले ये जितनी मर्जी चाहे शादियां कर सकते थे। यहूदी और ईसाई पहले जितनी मर्जी शादियां करते थे, बाद में इन्होंने एक शादी का कानून बनाया। भारत ने 1954 में कानून बनाकर 1 से ज्यादा शादी पर पाबंदी लगा दी और ये कानून इंडियन पैनल कोर्ट ने मंजूर किया। हालांकि मजहबी तालीमात ये नहीं कहती। आइए तजजिया करते हैं कि कुरान पाक क्या कहता है। कुरान पाक में सूरतुन निसा में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका मफहूम ये है कि और अगर तुमको इस बात का खौफ हो कि यतीम लड़कियों के बारे में इंसाफ ना कर सकोगे तो उनके सिवा जो औरतें तुमको पसंद हो 2-2 या 3-3 या 4-4 इनसे निकाह कर लो। और अगर इस बात का अंदेशा हो कि सब औरतों से यकसा सलूक ना कर सकोगे तो एक औरत काफी है, या लौंडी जिसके तुम मालिक हो उससे तुम बे इंसाफी से बच जाओ। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने कहा कि अगर इंसाफ नहीं कर सकते तो एक शादी करो। कुरान पाक के अलावा किसी भी और मजहबी किताब में नहीं लिखा। आइए तजजिया करते हैं कि क्यों कुरान पाक मुसलमानों को ज्यादा से ज्यादा 4 शादियों की इजाजत देता है। कुदरती तौर पर लड़का और लड़की एक ही तादाद में पैदा होते हैं। बच्चों का डॉक्टर आपको बताएगा कि लड़की लड़के के मुकाबले में बीमारियों और जरासीम से लड़ने में ज्यादा ताकतवर है और लड़के ज्यादा मरते हैं लड़कियों की निस्बत, और इस तरह लड़कियों की तादाद लड़कों से ज्यादा है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो शराब, जंग और हादसात की वजह से मर्दों की अमवात ज्यादा होती है। तो आज की दुनिया में औरतें ज्यादा हैं मर्द के मुकाबले में। कुछ मुल्कों में जैसा कि चाइना और भारत में मर्द ज्यादा हैं औरतों के मुकाबले में। इसकी वजह यह है कि अगर बच्ची पैदा होने वाली हो तो हमल गिरा दिया जाता है। BBC न्यूज के मुताबिक हर रोज भारत में बच्ची की शनाख्त होने पर 1000 से ज्यादा हमल गिराए जाते हैं। इस तरह हर साल लड़की की शनाख्त होने पर लाखों हमल गिराए जाते हैं। तमिलनाडु गवर्नमेंट अस्पताल की रिपोर्ट के मुताबिक पैदा होने वाले 10 बच्चियों में से 4 को मार दिया जाता है। अगर हमल गिराने के इस अमल को आप रोक दें तो भारत और चाइना में खवातीन ज्यादा होंगी मर्द के मुकाबले में। आज अगर आप तजजिया करें तो पता लगेगा कि सिर्फ USA में 45 लाख औरतें ज्यादा हैं मर्द के मुकाबले में, और UK में 12 लाख ज्यादा औरतें हैं मर्द के मुकाबले में, और जर्मनी में 16 लाख औरतें ज्यादा हैं, और रूस में 1 करोड़ 6 लाख खवातीन ज्यादा हैं मर्द के मुकाबले में। अल्लाह जानता
پتا ہے کہ پوری دنیا میں کتنی خواتین زیادہ ہیں مردوں کے مقابلے میں؟ اگر میں اس بات سے اتفاق کر لوں کہ ایک مرد کو ایک ہی عورت سے شادی کرنی چاہیے اور فرض کریں کہ آپ کی بہن امریکہ یا میری بہن USA میں رہتی ہو اور معاشرے میں توازن ہو، یعنی ہر مرد کو لڑکی مل چکی ہو، مگر پھر بھی 47 لاکھ خواتین ایسی ہوں گی جنہیں زندگی کے سفر کے لیے کوئی مرد نہیں بچا ہوگا، اور اگر آپ کی یا میری بہن ان 47 لاکھ خواتین میں شامل ہوں تو ان کے پاس دو ہی راستے ہوں گے، یا تو وہ شادی شدہ مرد سے شادی کر لے یا پھر پبلک پراپرٹی بن جائے، یعنی بازاری عورت بن جائے۔ پبلک پراپرٹی کتنا سخت لفظ ہے، یہ سب سے مناسب لفظ ہے جو میں استعمال کر سکتا ہوں، میں اس سے بہتر لفظ نہیں استعمال کر سکتا۔ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کیا آپ کو پتا ہے امریکہ میں اوسطاً ایک مرد 8 عورتوں سے جنسی تعلقات بنا چکا ہوتا ہے۔ کسی بھی عورت سے شادی کرنے سے پہلے USA میں 5، 10، 20، 30 گرل فرینڈ ہونا عام بات ہے، ان میں کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کو، لیکن ایک سے زیادہ لیگل بیوی ہونا انہیں بہت کڑوا لگتا ہے۔ جب ایک لڑکی رکھیل ہوتی ہے تو اسے برابری کے حقوق نہیں ملتے، اس کو بے عزت کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوتا۔ اسلام میں جب عورت دوسری بیوی بنتی ہے تو اس کو حقوق دیے جاتے ہیں، اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کسی بھی اچھائی پسند لڑکی سے پوچھیں گے کیا آپ کسی شادی شدہ مرد کی دوسری بیوی بننا چاہیں گی یا پبلک پراپرٹی، تو وہ پہلے راستے کا انتخاب کرے گی۔ تو اسلام نے عورت کو حفاظت کے لیے ہی دوسری شادی کا حکم دیا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ اب آپ کے دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بس ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ اس آدمی نے پوچھا کہ کیا عورت کے لیے 4 شادیاں کرنے کی اجازت ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ بھائی آپ سوال پہ سوال پوچھ رہے ہیں، وقت محدود ہے، کیا آپ پہلے جواب سے متفق ہیں؟ اس آدمی نے جواب دیا جی ہاں میں متفق ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ بھائی نے پوچھا ہے کہ کیا عورت کو ایک سے زیادہ شوہر کی اجازت ہے؟ اگر وہ ایسا کرتی ہے تو وہی مسئلہ اور بھی بڑھ جائے گا۔ اس آدمی نے کہا کہ میرا مطلب ہے کہ مسلم خواتین کی ایک سے زیادہ شادی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا جیسا کہ عورتیں زیادہ ہیں تو اگر وہ ایسا کرتی ہیں تو یہ مسئلہ اور بھی بڑھ جائے گا۔ میرا پہلا پوائنٹ یہ ہے اگر مرد کی ایک سے زیادہ بیویاں ہوں گی تو پیدائشی بچے کے والد اور والدہ کا صاف طور پر پتہ لگ جائے گا، لیکن عورت کے ایک سے زیادہ خاوند پر یہ واضح نہیں ہوگا کہ بچے کا والد کون ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ بات سن کر پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا، لیکن اس آدمی نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ٹوکتے ہوئے کہا کہ DNA ٹیسٹ سے پتہ لگ جائے گا کہ بچے کا والد کون ہے۔ پھر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ بھائی مجھے مکمل کرنے دیں، کیا میں نے سوال کے دوران آپ کو ٹوکا؟ آپ میرے سوال کے جواب میں انٹرفیئر کر رہے ہیں، مجھے سوال کا جواب اچھے سے ایکسپلین کرنے دیں، جب میں مکمل کر لوں تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ میں ایک میڈیکل ڈاکٹر ہوں، کیا آپ ہیں؟ میں جانتا ہوں DNA کے بارے میں اس پر بھی آؤں گا۔ اگر عورت کے 2 خاوند ہوں تو پیدا ہونے والے بچے کو سکول لے جانے پر والد کا نام پوچھا جائے تو اس کے پاس 2 نام ہوں گے۔ آپ DNA ٹیسٹ کا کہہ رہے ہیں، میں جانتا ہوں اس کے بارے میں، کیا 50 سال پہلے DNA تھا؟ یہ حال ہی میں دریافت ہوا ہے اور 100% سچ نہیں ہے۔ اگر اس کو سچ مان بھی لوں تو یہ حال ہی کی دریافت ہے، جبکہ اسلام ازل سے ہے، اور صرف یہی وجہ نہیں، مان لیں کہ کل کو یہ 100% سچ ہو جاتا ہے۔ آج سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ مرد قدرتی طور پر عورتوں کی نسبت زیادہ کثرت ازدواج ہوتے ہیں۔ آج سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ حیض کے دنوں میں عورت ایسی تبدیلیوں سے گزرتی ہے کہ وہ 2 بیویوں کی جگہ لے سکے، لیکن مرد ایسے دور سے نہیں گزرتا، اس لیے اس کے لیے ممکن ہے کہ وہ 2 عورتوں کا شوہر بن سکے۔ آج ہمیں سائنس یہ بتاتی ہے اگر مرد کے ایک سے زیادہ جنسی تعلقات ہیں تو اسے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر کسی خاتون کے ایک سے زیادہ جنسی تعلقات ہوں تو جنسی بیماریوں کے پیدا ہونے کے بہت امکانات ہیں اور پھر وہ بیماری دوسرے مرد میں جا سکتی ہے، لہذا میڈیکلی یہ قابل قبول نہیں ہے کہ عورت کے ایک سے زیادہ جنسی تعلقات ہوں، مگر مرد کے لیے یہ قابل قبول ہے۔ دوستو اب آ جاتے ہیں ویڈیو کے اس حصے کی جانب جس میں ہم آپ سے سوال کرتے ہیں جس کا جواب آپ نے کمنٹ کے ذریعے دینا ہوتا ہے، لیکن آج کی اس ویڈیو میں ہمارا آپ سے سوال نہیں ہے بلکہ ہم آپ سے اچھی بات شیئر کرنے لگے ہیں۔ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو سر سے لے کر آسمان تک رحمت الہی کی گھٹا بن کر چھا جاتی ہے، فرشتے تیرے منہ کے سامنے جمع ہوتے ہیں، ان میں سے ایک فرشتہ پکارتا ہے، اے ابن آدم، اگر تمہیں پتا چل جائے کہ نماز کی کتنی فضیلت ہے تو تم قیامت تک سلام نہ پھیرو۔ اس بات کو آگے بھی شیئر
شیئر کریں۔ آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر کے آل کے آپشن کو ضرور سلیکٹ کریں۔ تو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔